नाज़रीन मेरे साथ मौजूद हैं सैयद हैदर जाफरी साहब। जाफरी साहब इल्म अदाद के माहिर हैं, एक रिसर्चर हैं, इल्म नजूम के माहिर हैं और कुरानी आयात हैं उनकी एनर्जी रीड करते हैं। शाह जी बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपकी 2 वीडियो का मैं बड़ा ममनून हूँ, वो बहुत ज़्यादा लर्निंग हुई है लोगों की। आपका क्या ख्याल है कि ये जो ताकतें जो हैं वो दुनिया में रूल कर रही हैं, ये सारी की सारी, ये जितने जो है वो आप समझ लें कि जितनी सीक्रेट सोसाइटी है जिसने इतनी बड़ी बड़ी सल्तनतें उड़ा दी हैं और जिसने इतनी बड़ी सल्तनत का मैकेनिज़्म उड़ा दिए हैं सारे के सारे, वो अब छोड़ देंगी? आपका क्या ख्याल है कि ये सिम्पसन कार्टून में जो चीज़ें दिखाई जाती थी ये कोई प्रेडिक्शंस थी या कोई एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस थे? ये होगा, वो होगा, फलां जीतेगा, एक एक चीज़ एक्चुअली वैसे ही होती जा रही है। आप खुद देख लीजिएगा, साढ़े नालों चंगी प्रोडिक्शन थे, सिम्पसन कार्टून देंदा रहा। ऐसे ही है, बिल्कुल सही है। कोरोना वायरस और ये वो एक एक चीज़ सर, एक एक चीज़। बिल्कुल ठीक है। अब इसका जो बाइडन का जीतना भी उसमें है, और फिर जो बाइडन के बाद उसके साथ क्या होना है, कैसे जो है वो कैमला हैरिस ने आना है, एक एक चीज़ सिम्पसन दिखा चुका है और वही हो रहा है। क्योंकि वो दुनिया के रिसोर्सेज पे काबिज़ हैं, वो जो चाहते हैं। रिसालत माब ने क्या कहा था कि दजाल जो होगा वो दुनिया के रिसोर्सेज पे काबिज़ होगा। पूरी दुनिया को जानबूझ के पैकेज्ड फूड की तरफ लाया गया। हालांकि जो ओरिजिनल हमारा जो दूध था, हम सदियों से पीते आए हैं, वो दूध वही था, कोई जरासीम नहीं थे, कुछ नहीं थे, ठीक है। और फिर एकदम से जो है वो कि जी पैकेज दूध, टेट्रा वायरस, हाथ लगाए बगैर फलाना, वो सारा ये सारी पैकेज फूड का कॉन्सेप्ट ये है कि जब चाहेगा रिज़्क बंद कर देगा। जितनी आपकी क्रॉप्स हैं, जितनी आपकी कल्टिवेटेड एरिया हैं, वहाँ पे जो है वो सीमेंट के जंगल खड़े कर दिए हैं, घर बन गए हैं, आपकी कल्टिवेशन लैंड्स ख़राब हो गई हैं, आपकी एग्रीकल्चर सारी ख़राब हो गई है। आप जो है वो हम कहा करते थे ना आज से कुछ देर पहले कि पाकिस्तान एक एग्रीकल्चरल लैंड है। एग्रीकल्चरल लैंड जी है वो कोल अपना आटा पूरा नहीं होण दिया। एग्रीकल्चर लैंड दे रोटी खाने के पैसे नहीं है लोगों को। एग्रीकल्चर लैंड दे तुहाडे कोल जोड़ा ना कुछ भी नहीं है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है आपका। एग्रीकल्चर रिसर्च ख़त्म कर दी गई आपकी, डिलिबरेटली की जा रही है ना। ये दुनिया में क्यों जो है वो कौमें जो हैं वो डाउनफॉल पे हैं और चंद इस्टेब्लिशमेंट, इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट के चंद जो हैं वो हल्के, वो पूरी दुनिया को रूल कर रहे हैं? क्यों? ये दज्जाली कुव्वतें कर रही हैं सर। ये जो एशिया की सदी सखी सुल्तान बाहू ने जिसका जिक्र किया हुआ है, ये एशिया की सदी उसी दजाली कुव्वतों की जो है मैकेनिज़्म को तोड़ के बनेगी, ठीक है। फिर हम जब ये जो है वो इसका बात करते हैं, मैंने इसीलिए कहा है कि मैं आर्मागेडॉन से पहले पहले की प्रेडिक्शंस मुझे पता है, ठीक है। आर्मागेडॉन के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़हूर से, मतलब ईसा ज़ाहिरी ज़हूर से लेके मौला इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़ाहिरी ज़हूर तक मुझे नहीं पता क्या होगा। मैं आर्मागेडॉन से पहले जो 7 साल की जंग है उस तक जानता हूँ। शाह जी आर्मागेडॉन जो है ना वो आम नाज़रीन को बताइए वो है क्या? आखिरी लड़ाई है जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम ने दजाल को जो है वो मारना है, और वो ताकतें, आर्मागेडॉन का आगाज़ जो है वो वहाँ से होता है। ये आखिरी लड़ाई, आर्मागेडॉन आखिरी लड़ाई है। उसके बाद दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक ही दीन होगा और वो होगा इस्लाम। आर्मागेडॉन से पहले जो 7 साल की लड़ाई है उसमें इन फौजों ने लड़ना, और आर्मागेडॉन में ईसा अलैहिस्सलाम के लश्कर ने लड़ना है। बिल्कुल ठीक है। आर्मागेडॉन से पहली जो लड़ाई है उसमें फिर ये वर्ल्ड वॉर 3 के इशारे हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में रिसालत माब ने कहा था। मैं बार बार आपको जिक्र करता हूँ कि आप सिर्फ ग़ज़वा हिंद में फंसे हुए हैं कि जी ये इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई है, इसमें बहुत सारे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं। कॉन्स्टेंटिनोपल को इस वॉर में आप निगेट नहीं कर सकते। और वो जो रसूलुल्लाह ने कहा था कि जब तुम इंडिया के सरदारों को, इंडिया के बादशाहों को जंजीरों में जकड़ के लाओगे तो ईसा इब्ने मरियम को अपने दरमियान पाओगे, तो वो आर्मागेडॉन से पहले ही होना है ना। बिल्कुल सही है। वो लड़नी है, शहादतें होनी हैं, लोगों ने मरना भी है। फिर वो जो कहा जाता है कि जी 100 कोत दीवा बलेगा, तो 100 कोत दीवा उदों ही बलेगा ना जदों आबादी नहीं होएगी। फिर आप ये बैलिस्टिक मिसाइल्स को मतलब क्या करेंगे जब ये पूरी दुनिया में एटम बम जितने भी हैं, आज जो है ये दुनिया के सर्वेज ये कह रहे हैं कि पूरी दुनिया में इतना असला है कि इस दुनिया को 30 मरतबा तबाह किया जा सकता है।
ਅੱਛਾ तो इतना असला मौजूद है तो उन्होंने की करना, वो शबरात के मनानी है, की करना है। बिल्कुल सही ना। शाह जी, एक क़यामत की निशानियों में से जो एक ये भी थी कि बकरियां चराने वाले जो चरवाहे हैं वो बिल्डिंगें, इमारतें बनाने का मुकाबला करेंगे और खित्ता अरब जो है वो सरसब्ज़ो शादाब होगा। क्या ये पूरी हो चुकी है, ये होने वाली है? सर और आपको क्या नज़र आ रहा है? रसूल अल्लाह ने कहा था ऊंट चराने वाले बड़ी बड़ी इमारतों में आपस में मुकाबला करेंगे। सर क्रीक टावर, बुर्ज दुबई, बुर्ज खलीफा, नियोम सिटी, और मुकाबलेबाजी, पूरी गल्फ में एक दूसरे से बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनाने का खपत सवार हुआ है। सऊदीया में गंदम अब काश्त करनी, ठीक है, ये सारा कुछ कुदरत की तरफ से है और ये होना ही होना है। इसका मतलब क्लोज टू क़यामत। सर क़यामत कब आएगी मुझे नहीं पता, मैं बड़ा क्लियर कट कह रहा हूँ, मैं क़यामत की बात कर ही नहीं रहा। निशानियां पूरी हो चुकी हैं और क्या। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब लोगों ने पूछा कि क़यामत की निशानी, उनका क़यामत की सबसे बड़ी निशानियों में से मेरा तुम्हारे दरमियान होना है, मेरे बाद क़यामत का ऐसे इंतज़ार करो जैसे तुम्हारी उंगलियां एक दूसरे के साथ हैं। रसालत माब ने कहा दिया था कि मेरे बाद अब नबी कोई नहीं आना, अब इसके बाद सारा निज़ाम लपेटता ही जाना है। तो रसालत माब सरकार ख़त्मी मरतबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात का सबसे ज़्यादा अरूज था। अब कायनात जवाल की तरफ है। अब ये कितनी देर में जवाल पजीर होती है अल्लाह जाने, उनका रसूल जाने, सानू की पता है। लेकिन ये होगी साइंटिफिक, हाँ, ये होगा सारा साइंटिफिक। जैसे अल्लाह चाहे तो किसको क्या नहीं कर सकता। अल्लाह ने तो जान निकालने के लिए भी मलकुल मौत को मुकर्रर किया हुआ, तो किसी ना किसी वसीले को उसने रखा होता है। तो इसी तरह बच्चा पैदा होने के लिए भी वसीला होता है, उसके अंदर खून जमना सारा। इंसान की मौत में भी कोई ना कोई वसीला होता है। इंसान की जो है वो ज़िंदगी में भी कोई इल्म ऐसे बगैर किसी उस्ताद के नहीं आता। तो इसी तरह हम अगर माने या ना माने कोई बात नहीं, फ़र्क तो नहीं पड़ता अल्लाह को। मगर सारी दुनिया अल्लाह को ना माने तो क्या अल्लाह की नाउज़ुबिल्लाह हस्ती पे कोई फ़र्क पड़ सकता? वो इस बात से बेनियाज है, अल्लाह उस समद है, ना मनो तां भी की है, उन्होंने फ़र्क पैंदा तुहाडा अपना पट्ठा पै जाना, तुहाडा रहना कख नहीं जे तुसी अल्लाह दे नेड़े नहीं होए। शाह जी, ये जंग हमारे वाले खित्ते में लड़ी जाएगी? सर ऑब्वियसली, मैंने आपको उस दिन कहा था कि मुझे लगता है कि ये जो पानियों में जो आग के शोले जो हैं वो सिर्फ साउथ चाइना सी में नहीं है, मुझे ये कॉन्स्टेंटिनोपल के साथ साथ और मुझे गवादर वाली साइड के ऊपर, क्योंकि गवादर और ये अरब बिल्कुल आमने सामने है, तो ये मुझे ये खित्ते में आग लगती हुई नज़र आ रही है। और मैंने आपको मेरी कैलकुलेशन आज भी मैं उसके ऊपर हूँ, मुझे पता नहीं है, अल्लाह करे मैं कोई कभी दावा नहीं किया, ना मेरी कोई औकात हैसियत है, लेकिन जितना कि मैंने पढ़ा है मुझे लगता है कि ये सारा कुछ 2027 से पहले 2027 से पहले हो जाना है, मुझे लगता है। शाह जी, अभी तो फ़लस्तीन को देखें, मार पड़ रही है। बैतुल मक़दस का फ़तह होना भी तो एक निशानी है। बैतुल मक़दस का फ़तह होना बिल्कुल एक निशानी है, लेकिन बात यह है कि बैतुल मक़दस का फ़तह होना ईसा अलैहिस्सलाम के ज़हूर की निशानी है। अच्छा, उससे पहले वाली जंग की निशानी नहीं है। हम ना असल में चीज़ों को ज़माने के हिसाब से नहीं देखते। सर बैतुल मक़दस जो है वो फ़तह तो हुआ ना सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने, बल्कि रसालत माब के दौर के बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में बग़ैर एक कतरा खून बहाए वो फ़तह हो गया था यरूशलेम। बिल्कुल सही है। ठीक है, तो इसमें कौन सी ऐसी बड़ी बात है, हो गया, अब फिर इनके हाथ में आ गया। वो अल्लाह बार बार मौके देता है और ये बार बार अल्लाह से दूर जाते हैं। रसालत माब की एक हदीस है, मैं आई कैन विजुअलाइज दिस, कि मैं तुमको कमर से पकड़ के आग से बचाता हूँ और तुम फिर आग में कूद जाते हो। अबू दाऊद की हदीस है, इब्ने माजा ने इसके ऊपर हाशिया लिखा है, बुखारी और मुस्लिम ने इसको, ये मुस्तनद और मुतवातर सनदों के साथ हदीस है कि मैं तुम्हें कमर से पकड़ के आग से बचाता हूँ और तुम फिर आग में कूद जाते हो। तो सर यही तो हो रहा है, होर की हो रहा है। जिस वजह से अल्लाह ने कौमें बर्बाद की, जिस वजह से, एक वजह की वजह से पूरी कौमें वाइप आउट कर दी गई, सारा कुछ तो ऐसी कर रहे हैं सिर्फ रसूलुल्लाह के एक जुमले की वजह से। कित्थे रसालत माब दा शुक्रिया अदा करोगे, कहाँ रहमतुल आलमीन की रहमत का शुक्रिया अदा करोगे। इतनी बद किरदारी के बावजूद मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि अल्लाह ने फिर रखा हुआ है,
اتنا کچھ کرنے کے باوجود اللہ نے پھر رکھا ہوا ہے. آپ اپنے آپ کو دیکھیں تو صحیح, مسلمانوں کو ہم, یہ بڑا افسوس ہے, مجھے بھی شدید ترین افسوس ہے کہ یار ہم مسلمان ہیں, ہم اس کا کلمہ پڑھتے ہیں, ہماری یہ حالت ہے. رسالت مآب نے اپنا تعارف کیا کرایا تھا, انما بعثت معلما, مجھے استاد بنا کے بھیجا گیا. تعارف کیا کرایا تھا, انا مدینۃ العلم وعلی بابھا. تو جس نے اپنا تعارف علم سے کرایا تھا, اس کی قوم اتنی جاہل کیسے ہو گئی؟ اس کی قوم میں اتنا شعور بھی نہیں ہے, ان کے اندر انسانیت بھی باقی نہیں بچ گئی, ان کے اندر کردار بھی باقی نہیں بچا. یہ کتنا کا بڑا زوال ہے. یعنی صرف 1400 سال میں, یعنی وہ جو تہذیبیں 4-4, 5-5 ہزار سال پرانی ہیں, ان کے حالات تو جو ہیں وہ ہم سے کروڑوں درجے اچھے ہیں, اور ہم یہ 1400 سال پہلے کا ریلیجن. سر یہی رسول اللہ نے جو کہا تھا کہ مجھے تم سے اس بات کا خوف نہیں ہے کہ میرے بعد تم شرک کا شکار ہو جاؤ گے, مجھے تم سے صرف اس بات کا خوف ہے تمہارا قبلہ مال ہوگا. سر پیسے کے لیے ہم نے سب کچھ تو کر دیا, اور کیا کیا؟ دین نہیں بیچا ہم نے اپنے دین کے ٹکڑے نہیں کیے. ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ حقیقت کیا ہے. ہم لوگوں کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہم نے آپس میں شیعہ سنی کا کھیل کھیل کے لوگوں کو قتل نہیں کیا. کیا دونوں طرف کے لوگوں کو پتہ نہیں تھا حقیقت کیا ہے؟ کیا تیسری پارٹی کو پتہ نہیں تھا کہ حقیقت کیا ہے؟ یہ شیعہ سنی وہابی کا کھیل ہمارا اپنا تھا. اس انڈیا پاکستان کا خاص طور پہ ہم انڈو پاک کی صرف بات کر لیتے ہیں. 1913 سے پہلے تو شیعہ سنی فساد نہیں تھا, ہزاروں سال سے اکٹھے رہ رہے تھے. 1913 میں کیوں یہ شروع ہوا؟ آپ اس میں کلونیلزم کا امپیکٹ بھول سکتے ہیں. 1906 میں مسلم لیگ بنتی ہے. 1906 میں مسلم لیگ بنی, مسلمان اکٹھے ہو گئے, 1 یونٹ ہو گئے. پھر انہوں نے دیکھا کہ وہ ہوئے ہے کہ کیتا ہے, تو مسلمان اکٹھے ہو گئے تو چک لیں گے. مسلمانوں کو توڑا گیا, فنڈنگ ہوئی, میں کہتا ہوں مسلمانوں کو توڑا گیا. یونینسٹ پارٹی آف انڈیا بنی, جس کے بارے میں علامہ محمد اقبال نے کہا تھا کہ دیوبند حسین احمد انچے بولا جبیس, کہ دیوبند جیسے اتنے بڑے مدرسے سے حسین احمد مدنی جیسے مولوی آئیں گے. سرود برسل ممبر کے ملت از وطن اس بے خبر سے مقام محمد عربیس, کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام سے ہی بے خبر ہے. اس یہ ممبر پہ کھڑا ہو کے یہ کہہ رہا ہے کہ جی ملت کا جو ہے ہمارا مسلمانوں کا تعلق ملت سے ہے, ہم ہندوستانی ہیں. پہلے وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات افاقی ذات ہے. مسلمان کہیں بھی ہوں گے ایک ہیں, لیکن ان کو توڑا گیا. پھر ہمیں نیشنز میں پھر اس میں بدلا گیا تاکہ یہ مسلمان کہیں اپنے رینیسنس پہ کھڑے نہ ہو جائیں. سب کو پتا تھا کیا ہوا. 1908 جو ہے وہ 8 میں یونینسٹ پارٹی آف انڈیا بنی. اس کے بعد کیا ہوا ہے کہ ہماری ساری بڑی کتابیں اٹھا کے وہ سمندر میں جہاز لے جایا جاتا ہے. اہم کتابیں برٹش لائبریری میں چلی جاتی ہیں, باقی سمندر میں جہاز ڈوب جاتا ہے. یہاں پہ پریس چھپتے ہیں, ہماری کتابیں ری پرنٹ ہوتی ہیں. سانو تو اتنی توفیق ہی نہیں ہوئی کہ کتاباں پڑھ لیے. ہماری کتابیں ہیں بیروت میں چھپتی ہیں تو اور ہیں, ہندوستان میں چھپتی ہیں, خاص طور پہ وہ نول کشور کانپور والے میں چھپتی ہیں. اور پھر وہ کتابیں چھپتی ہیں, پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے. پھر سب سے پہلے لکھنؤ کے امام بارگاہ کو آگ لگتی ہے, اس کے بعد شیعہ سنی فساد آج تک چل رہے. سر ہم اس کا امپیریلزم کا جو ہے وہ بویا ہوا بیج کاٹ رہے ہیں. اینی عقل ہوندی تے اسی کھلو جاندے. اسلام رواداری کا نام ہے. میں ایک ایسی مجھے ذہن میں آ گیا, چلیں آپ نے مجھے چھیڑ دیا تو میں ایک اور بات کر دوں. رسالت مآب سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ میری امت کے 72 فرقے ہوں گے اور 73واں نجات پائے گا. ٹھیک ہے, میرے دماغ میں یہ حدیث پھنس گئی بڑے لمبے عرصے تک, 13-14 سال مجھے لگ گئے اس کو سمجھتے ہوئے کہ ہوں گے اگر 72 تو 73واں آئے گا کہاں سے. رسالت مآب نے کہا نا کہ میری امت کے 72 فرقے ہوں گے اور 73واں نجات پائے گا. تو اگر ہوں گے 72 تو 73واں آئے گا کہاں سے. ایک دن میرے بچے جگسو پزل سے کھیل رہے تھے, تو ایک دم میں نے جیسی نظر ماری تو اندر سے کسی نے بتایا کہ اسلام کا ہر فرقہ آئیڈینٹیکل ہے, ایک چیز اس کی ٹھیک ہے. جب یہ سارے مل کے بیٹھیں گے نا, سارے کے سارے مل کے اکٹھے ہو کے بیٹھیں گے تو اسلام کی ایک 73ویں بڑی خوبصورت تصویر بنے گی. وہ اوریجنل اسلام ہے جس میں سارے لوگ ہوں گے, شیعہ سنی وہابی دیوبندی, سارے ایک دوسرے کی رواداری کے ساتھ بیٹھیں گے, ایک دوسرے کو برداشت کر کے بیٹھیں گے, تو اسلام کا جو اصلی چہرہ ہے نا وہ سامنے آئے گا. ابھی ہمارے پاس آئیڈینٹیکل اسلام ہے, جس طرح وہ اندھوں نے ہاتھی دیکھا تھا, کسی نے سلنڈر ورگا لگتا ہے, کسی نے اپنا پائپ ورگا لگتا ہے, کسی نے کچھ لگتا ہے. ابھی ہم نے آنکھیں کھول کے اسلام کو دیکھا ہی نہیں ہے. اسلام کا مادہ ہی سلامتی ہے. السلام علیکم تو آپ روز کہتے ہیں,
تو آپ کے ہاتھ اور چیزوں سے محفوظ کیوں ہے؟ رسول اللہ نے کیوں یہ کہا تھا کہ مسلمان اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک اس کے ہاتھ سے دوسرے لوگ، اس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے لوگ محفوظ نہیں ہوں گے؟ تو اسی تو بچے مار دیں تو پھر اللہ آپ کو کیا کرے؟ یہ سر یہ وہ آخری وقت ہے اور یہ اس میں ہونا ہے۔ شاہ جی کہتے ہیں کہ امام مہدی کا ظہور ہو چکا ہے اور وہ غیبت میں ہے۔ سر ایسے ہی ہے اور کیا ہے؟ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے، مولا حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں، غیبت میں چلے گئے تھے، ظہور بھی ہوا درمیان میں۔ اس کے بعد یہ اس کانسیپٹ کو بدلا گیا کہ جی وہ پیدا ہوں گے، وہ فلان ہوں گے، تو بہت سارے لوگوں نے امام مہدی علیہ السلام کا دعویٰ کر دیا۔ سر میں اس بات کے اوپر آتا ہی نہیں ہوں کون ہوں گے کیسے ہوں گے۔ مولا امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے نا، لائیں گے تو کچھ نہ کچھ تو ایسا کر کے دکھائیں گے نا جسے پتہ لگے گا کہ وہ امام مہدی علیہ السلام۔ تو پھر جب وہ آئیں گے نا تو اللہ خود سے کچھ نہ کچھ فیصلہ کر لے گا۔ اس کے اوپر وقت ضائع کرنے کی بجائے اس پہ کام کریں جو آپ کے ہاتھ میں ہے، بالکل صحیح ہے۔ اس پہ کام کر لیں۔ مولا امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لے آئیں گے نا وہ اپنا آپ خود منوا لیں گے۔ جس طرح رسول اللہ کی جو ہے نا وہ کندھے کے اوپر مور نبوت تھی نا، تو مولا امام مہدی علیہ السلام بھی مور مہدیت لے کے آئیں گے، وہ خود ہی پتہ لگ جائے گا۔ وہ چھوڑ دیں کسی کو وہ کیسے ہوں گے، کون ہوں گے، کیسے آئیں گے، اس کے اوپر ہم نے بہت جو ہے نا وہ جو ہے وہ کرا لیا۔ ڈسکشن کرانی ہے۔ سر وہ کام کریں نا، آپ کا کردار ہے۔ اگر امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام، میں تو اپنے آپ کو بہت ڈرتا ہوں جی، مولا امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آئیں تو وہ کہیں کہ چلو بھی آؤ، میری کردار، میری یہ حیثیت ہے کہ میں ان کے سامنے جا کے کھڑا ہو سکوں کہ مولا میں آپ کی فوج میں آنا چاہتا ہوں، میرا کرتوت ہے، میری اوقات ہے۔ تو جب میری اتنی اوقات نہیں ہے تو میں بڑے بڑے دعوے کیوں کروں؟ میں اتنا کام کر لوں جتنا میں کر سکتا ہوں۔ سر کربلا گزر گئی ہے، جس کے اوپر آنی تھی گزر گئی، اب صرف کار بھلا رہ گیا ہے۔ اگر کسی کا بھلا کر سکتے ہو تو کر دیو، نہیں تو رہن دیو، جان چھڑاؤ۔ کھیل صرف اتنی ہے، صرف اور صرف اتنی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے وفادار رہیں۔ اللہ اور اس کے رسول کے وفادار ہونے کا مطلب ہے کہ آپ نے مسلک کی بنیاد پہ کسی کو قتل نہیں کرنا، کسی کا بچہ نہیں مارنا، وہ چاہے آپ سے 100 اختلاف ہوں۔ اللہ کا دین ہے نا، اللہ کو پتہ ہے اس نے اپنے دین کی حفاظت کرنی ہے، وہ اللہ اپنے دین کی حفاظت لی تاڑے کو لے گا مدد، بے شک وہ آپ نے کرنا ہے گا۔ انہوں آندہ نہیں، وہ ابابیلوں سے اپنے کعبے کی حفاظت نہیں کرتا، وہ تمہارے سے کرائے گا۔ اور پھر آپ نے مشرک کا کھیل شروع کیا ہوا، رسول اللہ نے خود کہا ہے، تو رسالت میں آپ نے کہا نہیں ہے کہ مجھے تم سے کوئی خوف ہی نہیں ہے کہ تم میرے بعد شرک کا شکار ہو جاؤ گے۔ رسالت میں آپ نے نہیں سی پتا کیا ہے شیعہ کافر ہو جان گے تو سنی کافر ہو جان گے تو وہابی کافر ہو جان گے۔ میں نے ایک کتاب پڑھی، آپ نے مجھے چھیڑ دیا، یہ میرا بڑا کوئی ٹچی ٹاپک ایسے ہی چھیڑ دیتے ہیں، بات کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے۔ پرتاب اخبار میں خبر چھپتی ہے کہ مسلمان سارے کے سارے کافر ہیں۔ ذمہ دار اخبار تھا اور ایک دو اور تھے، دا ہندو، انہوں نے بھی اس خبر کو چھاپ دیا۔ جب یہ خبر چھپی تو پورے انڈیا میں بھونچال آ گیا۔ اب اہل تشیع کے علماء بھی عدالت میں چلے گئے، اہل سنت کے علماء بھی عدالت میں چلے گئے، اہل حدیث کے علماء بھی، دیوبند کے بھی، بریلی کے بھی چلے گئے۔ پرتاب اخبار، یہ میں کوئی پرانی بات نہیں کر رہا، پاکستان بننے سے پہلے کی، ہماری کتابوں میں پہلے ہوتا تھا، آج کل تو یہ نکال دیا ہوا ہے کیونکہ ایسی پاکستان کی تاریخ تو ہم نے پڑھانی چھوڑ دی ہے۔ جب یہ خبر چھپتی ہے تو انڈیا میں بھونچال آ گیا، کیس ہو گیا، جج کے سامنے کیس کیا۔ پرتاب اخبار کا جو ایڈیٹر تھا اس کو بلایا گیا کہ جی یہ آپ نے کیوں خبر لگائی؟ اس نے کہا جی میں نے مسلمانوں کے کہنے پہ لگائی ہے۔ جج نے کہا جی مسلمانوں کے کہنے پہ کیوں لگائی ہے؟ اس نے وہ اتنا پلندہ جو ہے وہ بریلی والوں کو نکال دیا کہ یہ فلاں کافر ہیں، اس نے دیوبندیوں کا نکال دیا یہ کافر ہیں، حدیث تو اہل حدیث کا نکال دیا کہ یہ کافر ہیں۔ انہوں نے کہا جی سارے ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں، میں تو انہی کی بات مان کے خبر لگائی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ سارے کے سارے کافر ہیں۔ یہ کیس ہارے تھے، کوئی نہیں دسدا تانوں۔ یہ پرتاب اخبار آج بھی شاید چھپتا ہوگا، دی ہندو تو چھپتا ہے، پرتاب پتہ نہیں چھپتا ہے کہ نہیں چھپتا انڈیا میں، لیکن یہ پرتاب اخبار اور ذمہ دار اخبار اس دور کے واقعی بڑے اخبار تھے۔ مولانا ظفر علی خان کا تھا شاید یہ ذمہ دار اخبار، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس وقت تک تو ہم یہ گیم کرتے رہے، پھر ہم قائد اعظم کو کافر اعظم نہیں کہتے تھے، ہم نے یہ نہیں کہا کہ پاکستان بنانے کے گناہ میں ہم شامل نہیں تھے۔ آج اسی پاکستان کے سٹیک ہولڈر ہیں تو پھر ایسے لی چھتر پہ رہے ہیں، ٹھیک پہ رہے ہیں۔ اللہ کی کتاب میں جہاں جہاں شرک کا ہے نا وہاں عذاب عظیم کا لفظ ہے، لیکن جہاں جہاں منافقت کا ہے نا وہاں پہ اٹھا کے دیکھ لیجئے گا کہ میری تھوڑی سی قرآن پاک میں نے پڑھا تو مجھے آتا ہے تھوڑا سا، وہاں عذاب علیم ہے، دردناک عذاب۔
اللہ کی کتاب میں کافر پھر کو ٹھیک ہے گا, منافق نہیں اپنا بخشیا جانا. کیسے جواب دیں گے رسول اللہ کو؟ کیسے؟ یہ اس کو کہتے ہیں کہ جی اپنا ٹاپک سے ہٹ جائے گی بات, آپ نے چھیڑ دی, لیکن کیا کروں. رسالت مآب سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء نے کل کو کہا کہ جی وہ فلانے نے تو میری جو ہے وہ توہین کی تھی, تو تم نے اس کو مار دیا, اس کا سارا کچھ کر دیا, تم لوگ جو میری توہین کرتے رہے اس کا جواب کون دے گا؟ وہ تمہارا کردار, تم کلمہ پڑھ کے میرے دین کے ساتھ نہیں تھے, تم نے میری توہین نہیں کی, تم نے لوگوں کے اوپر میری توہین کا جعلی الزام لگا کے جو ہے وہ کیا, تو تم نے مجھے جواب نہیں دینا؟ کیا اللہ اور اس کے رسول کے سامنے ہم نے مار کے پیش نہیں ہونا؟ ہمارا کردار کیا ہے؟ پھر اینجی جنگاں ہونی ہے. یہی کہا تھا رسول اللہ کے آخری وقت میں فتنے تمہارے گھروں میں ایسے داخل ہوں گے جیسے بارش کے قطرے. سر نمرود دے قوم تے کیڑا عذاب آیا سی؟ ٹڈی دل دا. ساڈیاں فصلاں نوں نہیں پیندیاں, سپریما کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. فرعون کے اوپر کون سا عذاب تھا؟ یہ جوؤں کا اور یہ مینڈکوں کا اور بارشوں کا, اور جو گھر بہ جاتے تھے. سر ساڑھے تو تاڑے آ رہے ہیں, اور اس سے زیادہ کیا نشانیاں دکھائیں؟ پھر آخری وہی ہے کہ جس دن سورج جو ہے وہ سوا نیزے پہ آ جائے گا, سب کو پتہ لگ جائے گا کیا ہوا.